مزاج نبوت کے اندر سب سے پہلی چیز جو ہمیں ملتی ہے جو تمام علیہ بیات والسلام کا مزاج ہے وہ عمومیت کا ہے جتنے کام کے اندر عمومیت ہوگی اور جتنا ذمہ دار عوام میں اتر کر کام کریں گے اتنے ہی کام کھیلتا چلا جائے گا اتنے ہی کام کی ترقی ہوتی چلی جائے گا اس واسطے بڑی عجیب و غریب بات حضرت اقدس مولانا یوسف صاحب احمد اللہ علیہ فرمائے کرتے تھے تین قسم کے لوگ ارتداد کے سب سے زیادہ قریب ہیں اور انبیاء علیہ السلام کی جو محنت ہے وہ انہی تین قسموں کے اوپر سب سے زیادہ ملتی ہے اور اللہ ہمیں معاف فرما دے اس زمانے میں مسلمان انہیں تین قسموں سے سب سے زیادہ نگاہ پہرے ہوئے ہیں کس کی بات ہے حریت جی کی بات ہے وہ تین قسم ہیں وہ کے تین طبقے ہیں ایک وہ طبقہ جو بالکل جہالت کے اندر پڑا ہوا ہے اور ایک وہ طبقہ جو بالکل غربت کے اندر پڑا ہوا ہے اور ایک وہ طبقہ جو بالکل فراغت کے اندر پڑا ہوا ہے جہالت فراغت اور غربت تین چیزیں ایسی ہیں کہ باطل ان پر مستقل طور پر محنت میں لگا ہوا ہے باطل ان میں مستقل طور پر محنت میں لگا ہوا ہے مال خرچ کیا جا رہا ہے مال خرچ کر کر کے دین کو خریدا جا رہا ہے دین کو بدلا جا رہا ہے لباس بدلے جا رہے ہیں چہرے بدلے جا رہے ہیں نظام میں تبدیل کیا جا رہا ہے وجہ کیا ہے مال خرچ کر رہا ہے باطل یہ عالم کا حال ہے اور جہالت تو ایسی چیز ہے کہ جو پڑھا دیا جائے انسان اس کو قبول کر لیتا ہے اور نمبر تیسری چیز فراغت, فراغت اگر صحیح جگہ پر نہ لگے تو سب سے بڑی ہلاکت ہے فراغت اگر صحیح جگہ نہ لگے اس بات سے محمد ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کی بات حضرت صاحب نقل کی ہے سب سے بڑا گناہ بے فکری ہے بے فکر رہنا یہ سب سے بڑا گناہ ہے کیونکہ جو بے فکر رہے گا نہ آخرت کی فکر ہے نہ جنت کی فکر ہے نہ اللہ کو راضی کرنے کی فکر ہے نہ اللہ سے ناراضگی بچنے کی فکر ہے کہ کہاں سے کچھ اعمال کی طرف متوجہ ہو اس بات سے ہمارے اتنا خطہ فرما کرتے تھے کہ بے فکری کیا ہو سب سے بڑا سب سے بڑا اور نمبر تیسری چیز وہ فراغت ہمارے حضرت حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جب آدمی کرنے کے کام میں اپنے آپ کو لگاتا ہے تو نہ کرنے کے کام سے بچ جاتا ہے اور جب آدمی کرنے کے کام میں اپنے آپ کو نہیں لگاتا تو نہ کرنے کے کام اسے کرنے پڑتے ہیں نہ کرنے کے کام اسے کیوں کیونکہ کرنے کے کام میں اپنے آپ کو نہیں لگایا اب جب نہ کرنے, کرنے کے کام میں اپنے آپ کو نہیں لگایا تو وہ مجبور ہو کر جو کام نہیں کرنے چاہیے تھے ان, ان کاموں میں اپنے آپ کو لگائے اس لیے محترم دوستو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مزاج تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عوام میں اور کمزور طبقوں کے درمیان اتر کر محنت کیا کرتے تھے عدی ادیب جو حاتم ربی اللہ تعالی عنہ نے جو حضور اکرم کی نبوت کو پہچانا ہے وہ پہچانا ہی اس طرح ہے کہ آپ کے پاس عورتیں اور بچے بیٹھے ہوئے تھے فرمایا یہ بات نہیں ہو سکتی یہ نبوت ہے ہے یہ کیا ہے؟ نبوت آنے والے پوچھا کرتے تھے ایوکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذرا یہ تو بتاؤ تم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے یہ آنے والے لوگ پوچھا کرتے ہیں اس واسطے ہمارے پرانے کام کرنے والے یہ تاریخ کام میں چلے کیا بن کر کام میں چلے طلب جیسی طلب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک آدمی کے پاس سل کر جا رہے ہیں ایک ایک آدمی کو تیار کر رہے ہیں ایک ایک آدمی کی خوشہ کر رہے ہیں یہ طلب کام کے اندر ہونی چاہیے حضرت فرمایا کرتے تھے تین قسم کے لوگ یہ کام کرنے والے محترم دستہ بزرگو ملنجے حضرت پر یوسف صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ہیں যে তিন কিসিমের লোক আছে তিন কিসিমের লোক বলে হজরত আমি আলহিমসালাম যাদের উপর খুব মেহনত করতে তিন কিসিমের লোক এখনো যারা গর্বতের মধ্যে আছে গর্বতের মধ্যে গরিবি হ্যাঁ হজরতের মধ্যে আছে আর একটা হলো যে ফারাদাত সময় ফারে অবসর আর একটা হলো জাহানা দক্ষতা এই যে

আর মাল খরচ করে তাদেরকে মোর্তা বানানোর চেষ্টা করে আর ওই যাহা জেহালাতের মধ্যে আছে অজ্ঞতার মধ্যে ওই অজ্ঞতার সুযোগটাকে কাজে লাগায়া তাদেরকে দিন থেকে দূরে সরানোর চেষ্টা করে আর ফালাগাত যেটা অবসর হফসর থাকাটা যে এটাও একটা মানে মোর্তা ধরার এটাও একটা কারণ এই জন্য ওই বেফিকিরি হাজর মারা এসব চাপের মতো লাভ ফিকিরি যেটা এটা বহুত বড় গুণা বহুত বড় গুণা বলে ফিকির করা মানুষের কাছে যাওয়া আম লোকের কাছে যাওয়া তাদের কাছে ঘাস্ট করা মেহনত করা হ্যাঁ বলে ফিকির করা চাই ওই ফিকির করে এবং মেহনত করা হযত হযুদ্দিবা এলাহুল হাসান সাল রাফতল্লাহ আল্লাহ যে কথা বলতেন যে যেটা করার কাজ করার সে কাজ যদি আমরা না করি তবে ওই কাজের মধ্যে আমরা মশগুর হলো যে এটা না করার কাজ করার কাজের মধ্যে যদি নিজেকে মশগুল না করি নিজেকে ব্যস্ত না করি এই না করার কাজ যেটা হয়তো ভালো লাগতেছে না কিন্তু ওটা করতে হবে ওটার মধ্যে রাখতে হবে তো এটার জন্য যেটা করণীয় কাজ ওটার ওটার মধ্যে সময় দেওয়া ওই কাজ করা চাই যেটা করণীয় মানে যে জন্য এই সমস্ত লোকদের কাছে যাওয়ার তাদের ভালা তাদের ভালা আমাদের হাজরজি একথা বলুন যে আমরা তালে ভরিয়া কাজ করব অর্থাৎ মানুষের কাছে নিজেরা যাব মানুষের কাছে গিয়ে গিয়ে কাজ করব যে লোকটা এরকম ভাবে দিন থেকে দূরে সরে আছে তার কাছে গিয়ে কাজ করব তাকে খুশামত করব তো এটা হলো তালে ভরা অর্থাৎ নিজের মধ্যে তলব নিজের মধ্যে আগ্রহ محنت کرو آگے بڑھ چلو